बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन। हज़रत अली अलैहिस्सलाम ने अपने दौरे खिलाफत में पदक वापस क्यों नहीं लिया? हज़रत अली अलैहिस्सलाम अगर खिलाफत के हकदार थे तो उन्होंने अपने दिफा में तलवार क्यों नहीं चलाई? हिजरत से पहले जब मुसलमानों पर जुल्म हो रहा था तब अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने रसूल की मदद क्यों नहीं करी? जिस तरह जंगे बद्र में अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने रसूल अल्लाह की फरिश्तों के जरिए मदद करी थी, उसी तरह उन मुसलमानों की भी मदद कर देता जो हिजरत से पहले हलाक हो गए थे। लिहाजा हमें ये समझना चाहिए कि रसूल खुदा और मौला अली अलैहिस्सलाम लोगों की हिदायत के लिए आए थे, ना कि गुनाहगारों को कत्ल करने। पिछले पैगंबरों की उम्मत जब गलत रास्ते पर चलने लगी थी तब वो अपनी उम्मत के लिए बददुआ करते थे और उन पर भारी अजाब नाजिल हो जाता था। मुसलमानों को अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने मोहलत दी हुई है और इसी मोहलत का जिक्र कुरान में बरहा आया है कि हम सही रास्ते का इंतखाब करें और पिछले नबियों की वाक़यात से इबरत हासिल करके हक पहचान लें। मोहम्मद और आले मोहम्मद सिर्फ अपने दिफा में तलवार चलाते थे, वो भी मैदान जंग में, क्योंकि इस्लाम ने इंसान को अपने दिफा की ताकीद करी है। और जब तक इस्लाम की दावत आम नहीं हो गई थी, अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने रसूल को और इमामों को जिहाद का हुक्म नहीं दिया था, वो भी महज इसलिए क्योंकि कुफारे हिजाज मुसलमानों को अजियत देते थे और कुछ लोगों को इस दावत के दौर में इम्तिहानों से भी गुजरना पड़ता था, जैसे हजरत यासिर, जनाब सुमैया वगैरह। यही वजह थी कि हजरत अली अलैहिस्सलाम ने तलवार नहीं चलाई, क्योंकि जो अफराद रसूल के रहलत फरमाते ही दीन को भूल गए थे और जिनको इस्लाम की दावत देने के लिए ही रसूल को भेजा गया था, तो उन्हीं को मौला अली अलैहिस्सलाम कैसे कत्ल कर देते। अबू लहब, जिस पर अल्लाह ने कुरान में लानत करी है, जिसने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अजियतें पहुंचाई, उसको भी रसूल अकरम ने या हजरत अली अलैहिस्सलाम ने कत्ल नहीं करा। अबू लहब अगर मैदान में हजरत अली अलैहिस्सलाम के सामने आ जाता तो अम्र इब्ने अब्दे वद और मरहब इब्ने अल हारिस के जैसा अंजाम होता। अब सवाल ये उठता है कि हजरत अली ने खिलाफत के मामलात चलाने में खुलफाओं की मदद क्यों करी? दर हकीकत हजरत अली अलैहिस्सलाम ने खुलफाओं की मदद नहीं करी। हजरत अली अलैहिस्सलाम ने उन लोगों की मदद करी जो खुलफाओं के पास अपने मसाइल लेकर आते थे। वो सब अल्लाह के बंदे थे, खुलफाओं के नहीं। और हजरत अली अलैहिस्सलाम अल्लाह के वली होते हुए ये नहीं कह सकते थे कि मैं खलीफा नहीं हूँ इसलिए मैं मदद नहीं कर सकता। अगर खुलफाओं की मदद करी होती तो हजरत अली अलैहिस्सलाम उन जंगों में शरीक होते जो दौरे खिलाफत में हुई थी। अल्लाह के बनाए हुए वली, अल्लाह के भेजे हुए रसूल बदला नहीं लिया करते। वो रुकू में ज़कात दिया करते हैं, रोजे में अपना रिस्क दिया करते हैं और हक छिन जाने के बावजूद लोगों की मदद करते हैं, क्योंकि वो दुनिया परस्त नहीं होते। वो मालो दौलत के बिना पर दीन का काम नहीं करते। पदक हो या ना हो, उन्हें तो अल्लाह का पैगाम पहुंचाना था, अपने अमल के जरिए, अपने इल्म के जरिए से। मीरास और दुनियावी खिलाफत के बिना हजरत अली अलैहिस्सलाम ने, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने इस्लाम को जिंदा रखा है। इस्लाम जिंदा ना होता तो आज मगरिबी मुमालिक को कोई परेशानी ना होती। हमारे रहबरों से, मोमिनीन से इल्तिमास है कि इस वीडियो को पूरा देखें और नतीजा अखज़ करें और सही रास्ते का इंतखाब करें। हजरत फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा अपने मीरास का हिस्सा मांगने के लिए हजरत अबू बकर के पास आई थी और हजरत अबू बकर ने इनकार कर दिया। बिल्कुल ठीक है, सही हदीस है। जवाब देने से पहले मुझे ये बताएं कि हजरत अबू बकर के पास क्यों आई थी? भाई हजरत अबू बकर को खलीफा माना तो दरख्वास्त लेके आई ना। अगर वो खलीफा ही ना मानती तो दरख्वास्त क्यों देती? पहले तुम खलीफा तो मानो, अगला जवाब हम बात दे देंगे। और अबू बकर ने इनकार नहीं किया, ये झूठ है। आपने फरमाया कि सैयदा, मैंने तो अपना माल, मता, तन, मन, धन, बेटी सब तेरे अब्बे के नाम पे कुर्बान कर दी। मैं तुम्हारा हक कैसे रोक सकता हूँ? लेकिन तेरे अब्बे की वसीयत है कि नहनु माशरुल अंबिया ला नरसु दीनारन वला दिरहमन मा तरकनाहु फहुव सदक़तुन। उनका मीरास होता ही नहीं। तो जब नबी ने मना किया तो मैं कैसे दे सकता हूँ? अच्छा, आप ऐसा करें कि चलो ठंडे दिल से, हज़रत अबू बकर ने नहीं दिया, हज़रत उमर ने नहीं दिया, हज़रत अली ने दे दिया। हज़रत अली भी तो खलीफा बने थे ना।
اپنی خلافت میں انہوں نے دیا بی بی فاطمہ کا اور باقی رشتہ داروں کا حق۔ ایک شیعہ نے بڑا معقول اعتراض کیا۔ دیکھو معقول بات تو سب کی ہوتی ہے، شیعہ ہو یا کوئی ہو۔ میں نے جب یہ بات کی تو اس نے کہا کہ حضرت علی حضرت کس کو دیتے؟ بی بی فاطمہ تو فوت ہو گئی، زندہ ہوتی تو دیتے۔ میں نے کہا میراث جو ہے صرف بی بی فاطمہ کا تھا، فضل عباس کا حصہ کون دے گا؟ اگر نبی کا میراث ہے تو پھر بیویوں کا حصہ کون دے گا؟ وہ کیوں نہیں دیا علی نے؟ اگر اتنوں کا حصہ نعوذ باللہ علی نے نہیں دیا اور خلافت میں کوئی فرق نہیں پڑتا تو صرف بی بی فاطمہ کو وہ کر نہیں دیا تو ان کی خلافت میں کیا فرق پڑتا ہے؟ یہ جواب جتنا ہو سکے اتنا نشر کرو۔ اگر فدق سیدہ کا حق تھا تو علی نے اپنے دور حکومت میں کیوں نہیں دیا؟ یہ سوال ہے، موجود ہے، اب بھی ہو رہا ہے۔ قصور آپ کا نہیں، آپ کی کتاب تک رسائی نہیں، ممبر سے ایسے جوابات دیے نہیں گئے۔ جواب دینے لگا ہوں کہ مولا امیر المومنین نے اپنے دور حکومت میں فدق واپس کیوں نہیں لیا۔ میں ضرور اس میں اپنے اتنے عقلی دلائل دیتا کہ یہ بھی ہو سکتا ہے، یہ بھی وجہ معقول ہے، یہ بھی معقول ہے، لیکن ہمارے ہاں قانون ہے کہ اگر ہمارے پاس معصوم کی حدیث آ جائے تو ہم اپنے عقلی دلائل کو روک دیتے، پھر تسلیم کرتے، مان لیتے کہ پھر معصوم نے کہا ہے کہ اب معصوم نے یہ جو حدیث کہہ دی اب یہی کل ہے۔ ہمارے جواب دینے اور معصوم کے جواب میں ایک فرق ہے۔ میں جواب دوں گا نا تو ایک دوسرا سوال پیدا ہو سکتا ہے کہ ٹھیک ہے جی اگر یہ نہیں تو پھر میرا سوال یہ ہے کہ پھر یہ کیوں نہیں؟ معصوم کے جواب میں یہ معجزہ ہوتا ہے کہ معصوم کے جواب کے بعد کوئی بھی سوال پیدا نہیں ہوتا۔ معصوم جواب سوال کے ساری جہتیں دیکھ کے دیتے ہیں۔ اب میں جواب معصوم پڑھوں گا، یہ کسی مولوی کی تحقیق نہیں ہے، یہ منزل تسلیم والے کا فیصلہ۔ اتنا جامع جواب ہوگا کہ آپ کو دوسرا سوال ذہن میں آئے گا ہی نہیں۔ سرکار شیشم سے پوچھا کہ مولا فدق امیر المومنین نے اپنے دور میں کیوں نہیں دیا؟ میں بالکل وہ لفظ استعمال کروں گا جو امام نے کیا۔ امام نے فرمایا ہم آل محمد کا یہ مزاج ہے، جو چیز ہم سے ظلمن چھین لی جائے ہم دوبارہ اس پہ اختیار اس لیے نہیں کرتے کہیں ظالم کی سزا میں کمی نہ ہو جائے۔ بادشاہ حسین ہاتھوں کو سلامت رکھے، یہ ہاتھ سیدہ کے مقدمے میں بطور گواہی کے لکھے جائیں۔ ہم اس لیے اس پہ دوبارہ اختیار نہیں کرتے ظالم کی سزا میں کمی نہ ہو جائے۔ علی فدق واپس لے لیتے لعنت تو رک جاتی۔ کیسا جواب، کیسا جامع جواب۔ اس میں میں ایک واقعہ کوٹ کر دیتا ہوں، اگر کوئی کہے کہ یہ جواب تو آپ کی شیعہ کتابوں میں ہے، اس کا ہماری کتاب سے ریفرنس دیتا ہوں، میں سنی کتاب سے ریفرنس دیتا ہوں۔ رسالت امام جب مکہ میں رہتے تھے تو اپنے ابائی گھر جو جناب عبد المطلب اور عبداللہ کا تھا اس میں رہتے تھے۔ رسالت امام نے مکہ چھوڑا، مدینے چلے گئے۔ ابو لہب نے نبی کے خاندانی گھر پہ قبضہ کر لیا۔ نبی ہجرت کر کے مدینہ سے واپس پھر مکہ آئے۔ جب فتح مکہ میں نبی پہنچے، فتح مکہ میں نبی نے پہنچے تو نبی سے کہا یا رسول اللہ وہ جو آپ کا آبائی گھر تھا کیا اس کا قبضہ واپس لیں؟ نبی نے فرمایا نہیں، میں ابو لہب پہ لعنت کو روکنا نہیں چاہتا۔ مورخ کیا لکھے گا کہ جب اس کا زور تھا اس نے قبضہ کر لیا، جب محمد کا دور آیا تو اس نے قبضہ کر لیا۔ کیا میں بھی وہی فیل کروں جو اس نے کیا؟ ربط بن گیا واقعے کا۔ اب آؤ ایک تیسرا ربط دوں آپ کو۔ ایک بندے نے میرے چوتھے امام سے پوچھا فرزند رسول قتل حسین کا انتقام کس نے لینا؟ فرمایا ہمارے آخری بیٹے نے۔ اس کا مولا آپ امام نہیں،
آپ بھی تو علی کے بیٹے ہیں, آپ کی رگوں میں بھی تو علی کا لہو ہے. یا تو اللہ نے بدلہ لینا ہی نہ ہوتا, اگر بدلہ لینا ہی امام نے ہے تو پھر اللہ نے یہ انتخاب آپ کا کیوں نہیں کیا؟ جبکہ آپ تو چشمدید کے بعد تھے, اور آپ تھے بھی حسین کے بعد بیٹے, آپ تھے بھی علی, آپ تھے بھی خلیفہ بلا فضل, تو پھر آپ کا حق بنتا تھا کہ آپ کربلا کا بدلہ لے لیتے. اس جواب میں پورا مجمع بچوں کے بل بھی کھڑا ہو جائے. امام کے جواب کا قد پھر بھی بڑا ہے. امام سے کہا مولا آپ نے بدلہ کیوں لیا؟ امام نے کہا اگر میں بدلہ لیتا تو صرف اس دور کے یزیدیوں سے لیتا, بدلہ بعد میں لینا ہے تاکہ ہر دور کے مولا حسین عزت عطا فرمائے. اگر میں انتقام لیتا تو انتقام تو رک جاتا. کسی چیز کا انتقام ایک دفعہ ہوتا ہے. قیامت تک کے یزیدیوں کو پتہ چلا. جب میرا سنی بھائی اگر کوئی تشریف فرمائے, اگر پہلے خلیفہ نے لے لیا تھا تو پھر آپ کی کتابوں میں لکھا ہے کہ عمر بن عبدالعزیز نے اپنے دور میں واپس کیا. وہ بھی خلیفہ, وہ بھی خلیفہ. جس نے لیا تھا وہ بھی خلیفہ, جس نے دیا. پھر دونوں میں سے حق پہ کون ہے؟ فتح کی ہسٹری کھولو, فتح کا پس منظر لاؤ. 7 ہجری میں یہ جگیر نبی کو ملی, 11 ہجری تک نبی کے پاس رہی. اگر اس میں امت کا حق تھا تو 4 سال نبی نے کیوں نہیں دیا؟ مولا حسین اگر اس میں امت کا حق تو معاذ اللہ پہلا اعتراض تو بھی رسالت پہ آ جائے. رسول نے کیوں نہیں دیا؟ آگے چلو, حاکم نے کیا کہہ کے بی بی سے لیا تھا؟ یہ امت کا حق ہے, تو پھر حاکم نے امت کو دیا کیوں نہیں؟ کوئی تو بندہ بیٹھا تو سن رہا ہے کہ نہیں؟ کتابوں کے حوالے نہیں, عقلی دلائل ہی تمہیں زخمی کر دیں گے. ساری چیزیں چھوڑو, ایک ہی حقیقت تمہارے گلے کا پھندا بن جائے گی. تم نے یطہرکم تطہیرا کی منزل پہ فائز بی بی سے گواہ مانگا کیسے تھا؟ ہوئے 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 جسے اللہ نے مسند طہارت پہ فائز کیا ہے, اس سے گواہ کیوں مانگ لیا؟ پھر سیدہ تیرے جنگ لڑنے کے بھی صدقے تو نے بھی گواہیاں ایسی دی ہیں. تیری گواہیوں کے انتخاب کے میری معظمہ صدقے. تیرے پاس ابو ذر جیسا سچا گواہ تھا, تیرے پاس منا اہل بیت کے عہدے پہ فائز صحابی بھی تھا, لیکن تو نے ان کا انتخاب نہیں کیا, تو نے علی کا انتخاب کیا. حکومت نے علی کی گواہی کو قبول نہیں کیا. بی بی نے کہا واپس کر دو میری گواہی. چل تاریخ میں لکھا تو گیا ہے نا کہ تم نے علی کی گواہی کو نہیں مانا. سننا, بی بی نے کہا یہ وہ علی ہے جسے میرا بابا قرآن کہہ کے گیا تھا. کوئی بندہ بیٹھا ہے تو گفتگو کو سن رہا ہے. تم نے قرآن واپس کر دیا. بی بی نے حسن حسین پیش کیے. بی بی نے فرمائیے میں اعتبار قرآن و نسب قرآن یہ مصطفیٰ کے بیٹے ہیں. چوتھی گواہ بی بی کی بڑی اچھی تھی, ام ایمن.
शहजादी उम्मुल फजल को नहीं लेके गई, अस्मा को नहीं लेके गई, फिजा को भी नहीं लेके गई। मेरी कौम के बच्चे ये कुलिया भी ज़हन में रखना, हिकमत सैयदा क्या है। शहजादी उम्मे ऐमन को क्यों लेके गई? इसलिए कि उम्मे ऐमन बीबी की कनीज नहीं, ये रसूल अल्लाह की कनीज भी नहीं, ये है हजरत अब्दुल्ला की कनीज। हजरत अब्दुल्ला दे के गए थे रसूल को, रसूल दे के गए ज़हरा को। बीबी घर से तैयारी करके आई थी। बीबी को पता था कि हाकम ने मुझे एक हदीस सुनानी है कि नबी न वारस बनते हैं न बनाते हैं। आज के दौर में जब फहाशी, झूठ, फरेब, कत्ल गारत इतना बढ़ गया है तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला क्यों नहीं सबको हलाक कर देता? इस सवाल के जवाब से इंशाअल्लाह आपको हजरत अली अलैहिस्सलाम के दिफा ना करने की और फदक वापस ना लेने की हिकमत समझ में आ जाएगी। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने अपना निज़ाम रसूल अकरम और उनके अहले बैत के जरिए हम तक मुकम्मल तौर पर पहुंचा दिया। अब हमारा फर्ज है कि हम उस पे अमल करें और दूसरों को अपने अमल के जरिए कन्विंस करें। व आखिरुद्दवाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।